الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد
एक बार बाबा जी मंत्र जुड़े बाबा Oh,
جو قاری قرآن بھی ہیں، سید الیاس
اور مصطفیٰ کریم کی جان بھی ہے. سید ہو یا قاری قرآن نہ ہو سید کیسا ہے؟ سید ہو پھر قاری قرآن نہ ہو سید کی پہچان ہی قرآن کی تلاوت ہے. سید کی پہچان ہی قرآن کی تلاوت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اگر سر تن کے ساتھ ہو پھر بھی قرآن پڑھتا ہے، جدا ہو پھر بھی. جسم کے ساتھ اس سر کا ہونا یا نہ ہونا معنی نہیں رکھتا، معنی یہ رکھتا ہے کہ یہ خون کس کا ہے. بولو یہ خون ہے، بولیے یہ خون ہے. بات سے بات نکلتی ہے، میں نے شروع ہی کرنی ہے گفتگو تو اسی بات کو تھوڑا سا آپ کے لیے واضح کر سبحان اللہ. حضرت شاکر صاحب قبلہ نے بہت لمبا چوڑا صداقت کا تعارف پیش کیا کیا نا توجہ میری طرف رکھے. میں نے آپ سے بات پہلے کر لی ہے، نہ تو میں خطیب ہوں اس طرح کا کہ میں آپ کا ٹائم زیادہ ادا کروں. چند باتیں مختصر سی کروں گا، کوئی اردو میں کچھ پنجابی میں، میں انقلابی سی اردو. تو اس طرح چند باتیں عرض کرنے کے بعد آپ سے اجازت لے لیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ ذوق کے ساتھ بیٹھ کر جو میں نے ذوق یہاں پر دیکھا ہے. میں درگاہ پر میں گیا پچھلے سال، درگاہ پر، درگاہ پیر کا نام ہی کیسا رکھے ہیں، وہ درگاہ پر ہے الحمدللہ. تو یہاں پر ہر انسان محبت رسول سے پر ہے. میں کمال حیران ہوں. اور ایک اور میری نظر یہاں پر جو پڑی ہے تو وہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ میں اکثر جو لوگ بیٹھے ہیں کسی نہ کسی کے لڑ لگے ہوئے. سروے کروں گا، سروے کروں بندے گنوں، عام جلسوں میں، عام محفلوں میں اگر 100 بندہ ہو تو اس میں 15 بندے صاحب نسبت ہوتے ہیں، اور 85 بندے، میں یہ ریشو نکال رہا ہوں، تو 85 بندے ہمارے سنیوں کی محفلوں کی بات کریں، تو 85 بندے بغیر نسبت کے ہوتے ہیں. نسبت سمجھتے ہیں نا، جو کسی نہ کسی کے لاڑ نہیں لگے ہوتے یا لگے ہوتے ہیں، میں اس نسبت کی بات کر رہا ہوں. لیکن آپ میں یقین جانے اس مجلس میں تو دیکھ رہا ہوں، مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ بالکل الٹ ہے. یہاں پر جو میں دیکھ رہا ہوں چہرے اور چہروں کا نور، اور ویسے تو ہر سنی کے چہرے پر نور ہوتا ہے، تو صاحب کا نسبت ہو جائے اس کا نور محفوظ ہو جاتا ہے. جو صاحب نسبت ہو، نسبت ہو، اور وہ میں تو نہیں کہہ رہا تھا، وہ تو قرآن کہتا ہے. قرآن کی آیت سنیں گے یہی ہے نا، قاری صاحب کی سب چونکہ پہلی بار زیارت ہو رہی ہے تو قاری صاحب موجود ہیں. یہ بھی قاری صاحب ہیں، یہ بھی قاری صاحب ہیں، اور بھی پورا یہ ماشاء اللہ سید صاحب، قاری صاحب، سید ریاض شاہ صاحب. لیکن اللہ نے قرآن کریم کے اندر یہ واضح کر دیا کہ ایمان والا، ایمان والا بس کھڑ دیو نا جی، خیر شاہ جی، نہ انہوں کو پیسے دے اتنا میرے تو مجھے صرف گل سن لے. توجہ سے بات سنی آپ نے، جو چند باتیں ہم نے کر لی. آپ کی محبت کو میں سر آنکھوں پر رکھتا ہوں، اور یہ جو آپ کی محبت کے جو اشارے ہیں میری طرف آتے ہیں، یہ آپ کے لیے، یہ مصطفیٰ کریم کے سارے ہیں. اور یہ جو خیر مل رہا ہے انہی کے طرف چلے گا.
اب سنیے، اب سنیے، صاحب نسبت جو ہوتا ہے پہلے وہ ایمان والا ہوتا ہے، بولو کیا ہوتا ہے؟ پھر وہ محنت کرتا ہے، تقوی اختیار کرتا ہے، پھر وہ صاحب نسبت ہو جاتا ہے. کیا بولو، کیا ہو جاتا ہے؟ اب جب وہ صاحب نسبت ہو گیا تو اب وہ جتنی اس کے پاس نور کی طاقت تھی، جتنی نور کی طاقت تھی وہ ساری محفوظ ہو گئی. اللہ نے قرآن کریم میں اشارہ فرمایا اس کا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. سبحان اللہ، اللہ کریم نے بات کر دی. اے ایمان والو، اے بولو، اے سارے بولو، اے ہم مومن ہیں، ہمیں کیوں گھبراہٹ ہے؟ اسی ایمان والے، اوے اسی ایمان والے، اسی ایمان والے، اوے اسی ایمان والے، مصطفیٰ کریم دی پہچان والے، اللہ دی عزت دی قسم، اسی قرآن والے، اسی مصطفیٰ دی جان دی قسم، اسی رحمان والے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، تقوی اختیار کرو تو سچے دے نال لگ جاؤ. یا اللہ، ایمان آ گیا، تقوی آ گیا، پرہیزگاری آ گئی، محنت آ گئی، کوشش آ گئی، نمازاں مل گئیاں، روزے مل گئے، قرآن مل گیا، سب کچھ مل گیا، سارا کچھ مل گیا، تے ہن کی کریے؟ فرمایا سب کچھ مل گیا، او اگر بچانا ہی علی حج میری دے بوئے تے بہ جا. اللہ نماز پڑھو، ہم نے نماز ادا کی. تو نے کہا روزے رکھو، ہم نے روزے رکھے. تو نے کہا زکات، ہم زکات دیتے ہیں. اے اللہ، وجہ کی ہے کہ نمازاں پڑھیاں پڑھتے نے، مسیتاں پڑھیاں پیاں نے، گلیاں وچ بھی موجود ہیں، پار بھی چکے ہیں، مصیبتاں پیچھے پیچھے ہیں، گلی گلی، ایک دو چار نہیں، چالی چالی دیاڑے نیرے، چالی نہیں، ترے ترے مہینے گھراں تو گئے، بچیاں تو دور، پھر بھی گستاخی کرن تو مجبور. اللہ وجہ کی، پر میں قرآن دی آیت نو سمجھیا نہیں، عمل نہیں کی. اسی کیا سی نماز پڑھوئے تے کر لیا، ایماندار بھی اپنے آپ کو کہہ گئے، مومن بھی کہہ لیا، نماز پڑھیاں، زکاتاں دتیاں، خیراتاں دتیاں، اور تبلیغاں بھی کیتیاں، پر جدو واری آئی آخری، مور لوان دی واری آئی، جے تو علی حج بھیری دے دروازے تے یا جماعت علی دے دروازے تے جان دا وقت آیا، کہن لگے نہیں نہیں، اے تے کچھ نہیں دین دے. اسی آکے آئے، اگر کچھ دین دے نہیں تے تیرے پلے اسی کچھ رکھنا نہیں. من ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، سنا دے. ہائے ہائے،
میاں شیر محمد صاحب شیرپوری رحمۃ اللہ تعالی کرامتاں دا پہاڑ, کرامتاں دا پہاڑ. ترے بندے رات دے وقت نیت کیتی چوری دی, گروپ ڈاکواں دا, گروپ ڈاکواں دا تے چوراں دا, بندے کنے بولو؟ تین. نیت کر لئی کہ چلو چل کے جتھے ہاتھ لگ گیا اتھے ہی سی, پر بھوک لگی سی. ایک کہن لگا بھائی یہ تے کام تے کراں تے مال آوے دا پھر کھاں گے, تے بھوک لگی ہے یہ بھی کوئی دام ہو جائے. کہنے لگے چلو شرکپور شریف لنگر روز ملتا ہے, ایک نو کلنے ہاں اپنا کھا لے دوجیا دا لے. نہیں گل سمجھے, ایک نو کلنے اپنا کھا لے دوجیا دا. ایک بڑی پرانی گل نہیں, یہ کل کی گل ہے. علامہ اقبال نو پوچھ لو جنہاں دیاں فوٹو تساں اپنے دفتراں دے تے اپنے لائبریریاں چ تے نوٹاں تے ہر جگہ موجود نے, اسے علامہ اقبال نو پوچھ لینا میاں صاحب دی شان. ایک گیا ٹور, دوجے گئے رہ, لنگر دا ہو گیا ٹائم. اگے ورتاندے سن سنگھی, چونکہ انہوں ہو گئی سی تنگی تے آ کے خود ملنگی. اس تو مراد میرا میاں صاحب دی ذات. میاں صاحب خود لنگر تقسیم کرنا آ گئے تے نال ساتھی چلتا جا رہا. چلدیا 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 میاں صاحب فرما رہے ہیں جس وقت اس بندے تے آئے, فرمایا بھائی سنگیا یہ ذرا زیادہ دیں. ہائے ہائے, آ بندہ تو اگر کہتا ہے کہ جس کا نام محمد یاری ہے وہ کسی چیز کے مختار نہیں, محمد تو دیوار کے پیچھے کا نہیں رکھتے, خدا کی عزت کی قسم محمد تو محمد ہے, یہ تو شہر مدینہ, یہ تو شہر مدینہ, یہ علم کا شہر ہے, یہ علم کا اچھی بولو, یہ علم کا صرف اس کائنات کا نہیں پوری کائنات کا علم کا شہر ہے. ایک عام سے خادم کی بات سنا رہا, فرمایا انو زیادہ دئیو, انو زیادہ دئیو, اے دے دو سنگی باہر ہو رہی ہیں. گل لا کے کو جے نہیں سمجھے گا, گل لا کے کو جے مینو اپنا رنگ چڑھا دیتا. گل نہیں سمجھے تھی, چلو ایک گل پھر کرنے. حضرت میاں صاحب دے کول آیا, لنگر دیتا, فرمایا سنگیا اینو زیادہ لنگر دیں, اینو زیادہ لنگر دیں, اے دے دو ہور ساتھی نے. او لنگر جس وقت دین دا حکم کیتا لنگر لینا لینے اکھاں چک لیاں. میاں صاحب دا چہرہ ویکھن لگ پیا, چہرہ ویکھ کے میاں صاحب دا چہرہ دیکھتا رہا دیکھتا رہا دیکھتا رہا. میاں صاحب اپنا کم کر دے گئے, خدا دی قسم انہیں اس طرح چہرہ پھڑ کے اکھاں دیکھیا, ادھر ویکھتا گیا اندر صاف ہوندا گیا. اے قوم بچے تے ظلم کرن والی قوم, بچیاں نوں 131-132 دے قریب بچوں, 100 لا حول ولا قوت, حکومت پاکستان کو سوچنا پڑے گا. اگر حکومت ہے تو اسے سوچنا پڑے گا کہ اس ملک کے اندر کون سا نظام چل سکتا ہے, کیا منافقت کا نظام چلے گا یا کہ محمد الرسول اللہ کے غلاموں کا نظام چلے گا. اگر ان منافقوں کو نہ پکڑا گیا تو یہ مسجدوں میں چھپے ہوئے ہیں,
یہ مدرسوں میں چھپے ہوئے ہیں, داڑیاں رکھ کے, شلواریں اونچی کر کے اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں. ان کو حکومت پاکستان کو روکنا پڑے گا. آ تجھے بتاؤں کہ اسلام کس طرح پھیلا ہے. بندو کو مار کے نہیں بلکہ زندہ کر کے اسلام کو بچایا. بندو کو زندہ کر کے اہل سنت والجماعت. میں بھی جب سوچتا ہوں تو حیران رہتا ہوں کہ جدھر بھی جاؤ اولیاء اکرام کی صف ہے تو اہل سنت والجماعت کے اندر. بولو کہاں ہے اہل سنت والجماعت کے اندر. بولو اہل سنت وال, اہل سنت کے اندر. حضرت داتا علی حجویری سے لے کر یا اوپر چلے جاؤ مولا علی سے لے کر سید لال حسین تک, نظر سے دوڑا کے دیکھ کسی دوسرے فرقے چ بھی ہیں نہ؟ کدی نہیں, ہو ہی نہیں سکتا. ہو سکتا یہ صفے چونے ہوں بھی کرنٹ لبنی ہے. یہ صفے کھڑا ہوئے گا نہیں تو کرنٹ کی بنے گا. منو تو دسو اے پکھے دی تار اگر سوئچ چ نہ ہوئے چلے گا؟ چلے گا کیوں نہیں, کرنٹ ہی کوئی نہیں. بولو نا. تے جے پواندے بھی روکو پھر رک جائے گا ہاتھ نال. تے جے ہاتھ نال پوا کے واہ دے گا. او دسو نا, او واہ لینی ہے تے کرنٹ لینی پوے گی. تے کرنٹ کتھوں لبے گی مدینے دی؟ پاور ہاؤس تے مدینہ وچ نا ہے. فرمایا دیکھو نا تسی ٹی وی رکھے نا گھر, دسو نا رکھے جی نا تھوڑے گھر ہے کیبل لگی محفل ساڑی ارس دی الحمدللہ اس سال اساں کیو ٹی وی تے لائیو کی تھی پوری دنیا سے. اگر کسی ویکھی ہے تھوڑے چ کوئی ہے بندہ جنے ویکھی کوئی؟ ماشاءاللہ. میرا خیال ہے کیونکہ پاکستان دا ٹائم کافی لیٹ سی, 12:10 تو بعد شروع ہوئی ہے, ایتھے تے لوگ 9:10 بجے سو جاندے ہیں. اس واسطے تسی ستے سو پر اسی جاگ رہے ساں. سمجھ آ گئی جی؟ اسی جاگ رہے ساں. باہر محفل تہاڈے گھراں وچ آئی ہوے گی. چلو ہور پروگرام آ جاندے. اے منو دسو تہاڈا ریموٹ آن نہ کرے ٹی وی نو تے فوٹو آؤندی آواز؟ تے جے ریموٹ نہ آن کردے رہو پچھو سوئچ ہی نکالیا ہوئے. بولو نا. اچھا چلو سوئچ لگا بھی رہے ریموٹ آن بھی کر لے تے بجلی نہ پیچھے چھڈو تے پھر آوے گی؟ دسو نا. اچھا جے بجلی بھی لا دیو تے ریموٹ بھی ہاتھ چ آ جائے تے پھر تسی تار بھی لا دیتی ہوے پر پچھلے ہی نہ کلن. نہیں سمجھے؟ اللہ دسو کو آواز آئے گی فوٹو؟ اچھا پچھلے کوشش کر لین. پچھلے کہڑے ہے؟ تہاڈے مقامی جڑی کیبل والے وہ کوشش کر لین پر ان اپنے ہی کنیکشن نہ رکھے ہوئے. اور سمجھے نہیں مرکز دے نال کنیکشن نہ ہوئے تے دسو تہاڈے گھر روشنی آ سکتی ہے نہیں آ سکتی؟ ہاں ریموٹ بھی لگ جائے کنیکشن بھی موجود ہو پاور بھی موجود ہو پھر پچھلے قریب کے مرکز سے رابطہ بھی ہو قریب کے مرکز کا اپنے مرکز سے رابطہ ہو تو پھر سب کچھ سیدھا ہو جاتا ہے اور ہر کچھ مل جاتا ہے. خدا کی عزت کی قسم نقشبندیت ہو یا چشتیت ہو یا قادریت ہو یہ سارے قریب کے مرکز ہیں یہ ملاتے ہیں مدینہ سے. ایمان, ایمان کے ریموٹ سے, ایمان کے ریموٹ سے, محبت کے ٹی وی سے اور عشق کی کرنٹ سے
جب تک رابطہ قائم نہیں ہوگا یہ دل کبھی ادھر کبھی ادھر ہوگا. الا قلیلا مذبذبین بین ذلک بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا. اگر قائم رکھنا ہے تو پھر کسی کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دینا پڑے گا, رابطہ قائم کرنا پڑے گا. کر کے دیکھ مدینے والے نے سلامتی نہ رکھنی تو پھر مجھے پھر گمراہ نہیں ہونے لگا, پھر گمراہ ہو سکتا, پھر کی ہوے گا, یا تے کلانی ہوے گا یا گیلانی ہوے گا یا سلطانی ہوے گا یا مجدد الفسانی دا منگتا ہوے گا. سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ یا جماعتی ہوے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اس مرکز سے رابطے قائم ہو چکے ہیں, اور وہ مرکز وہ ہے کہ جس کا کبھی مدینے سے رابطہ ٹوٹا ہی نہیں. ان کے روابط کبھی ٹوٹے؟ بولو کبھی ٹوٹے؟ ممکن ہی نہیں ہے. اللہ اللہ اللہ. لیکن اگر ہماری حالت یہ ہو گئی جس طرح کے آج لوگوں کی ہے, ایک واقعہ اور سنانا چاہتا ہوں. امام غزالی سب کی رحمت اللہ تعالی علیہ منہاج العابدین کے اندر یہ واقعہ میں نے پڑھا, ایمان تازہ ہوا اور بہت ہی ایمان تازہ ہوا. بات کوئی اور سمجھانا چاہتا ہوں لیکن اس سے بھی سمجھنا ضروری ہے. ایک عطا حضرت عطا سلمی بہت ہی اعلی ہستی تھے, اللہ کے ولی تھے, اللہ کے ولی تھے, کپڑا بننے کا کام کرتے تھے. سنے یہاں پر لومے کافی ہیں, کپڑا بننے والی دکانیں فیکٹریاں کافی ہیں, تو وہ بھی کیا کرتے تھے؟ کپڑا بنتے تھے. بولو کیا کرتے تھے؟ کپڑا. اور بڑے مایا ناز کاریگر تھے. آپ کو پتا ہے جتنا کوئی بڑا کاریگر ہوتا ہے نا اتنی اس کی عزت زیادہ ہوتی ہے. جتنا کاری بڑا ہو, سمجھ آئی نا, کرسی پر وہی آتا ہے پھر اور لوگوں کو سناتا ہے قرآن. تو وہ کاری یہ قاری اور ہے اور کاریگر اور ہے. وہ کاریگر تھے بڑے اعلی, کپڑا تیار کیا بہت محنت سے. کیا کیا؟ کپڑا. اور صرف کپڑے ہی کے کاریگر نہیں تھے, راتوں کو جاگنے والے بھی تھے, تعلق بھی تھا, رابطہ بھی تھا. کپڑا تیار کیا, صبح بزاز کو جو کپڑے والا ہے تاجر ہے اس کو دکھایا, تاجر کو کپڑا دکھایا. وہ آیا, اس نے نظر کا فیض اس پر پایا تو انہیں یہ جملہ سنایا. کیا کہا؟ کہ صاحب آپ کے کپڑے کے اندر تو فلاں عیب بھی ہے, فلاں عیب بھی ہے, فلاں عیب بھی ہے, فلاں فلاں چیز کی کمی ہے, لہذا میں اس کی قیمت پوری نہیں دے سکتا, میں اس کی قیمت پوری نہیں دے سکتا. حضرت عطا نے جب یہ بات سنی کہ میں نے بڑی محنت کی ہے, رو پڑے. کیا ہوا؟ اس کے سامنے بڑے درد سے رو پڑے. اب جو تاجر ہے اس نے رونا دیکھا ایک اللہ کے ولی کا, اللہ کے ولی کا رونا دیکھا تو روتے ہوئے اللہ کے ولی کو دیکھ کر کہنے لگے کیوں روتے ہو؟ کہا اس لیے کہ میں نے محنت کی ہے, آپ نے اس محنت کو اس انداز سے بتایا اور آپ نے اس کی قیمت نہیں لگائی. کہا کہ میں کیا کروں ایسے ایسے, اور روئے. کہا چپ کر جا آتا, تو چپ کر جا, میں تجھ سے معافی بھی مانگتا ہوں اور پیسے بھی پورے دیتا ہوں. بات ہو گئی. پوچھا مجھے یہ بتاؤ کہ روتے کیوں تھے؟ حضرت عطا نے کہا روتا اس لیے نہیں تھا کہ تو نے اس کی قیمت کم لگائی ہے. یہ بات اپنے سینے میں بٹھائے بھائیو, روتا اس لیے نہیں تھا کہ تو نے اس کی قیمت کم لگائی ہے,
کہا روتا اس لیے ہوں کہ میں نے بڑی محنت کی ہے, میں نے بڑی کاریگری سے کام کیا ہے اور اتنی محنت کا پھل مجھے نہیں ملا, پھر بھی اس کے اندر خطائیں ہیں, پھر بھی کمی رہ گئی. کہنے لگے پھر بتا کہ میں تو راتوں کو جاگ جاگ کر, میں تو دنوں کو اللہ کی عبادت کر کر کے روزے رکھ رکھ کے اتنی عبادتیں میں نے کی ہیں, اگر میری عبادت کل قیامت کے دن پھر اسی طرح کمی والی ہو گئی میرا کیا بنے گا. آپ کو سمجھ آئیے میری بات کی؟ میرے بھائیو کہنے لگے روتا اس لیے ہوں کہ میری نماز جو میں ادا کرتا ہوں اگر خشوع میں کمی رہ گئی, خضوع میں کمی رہ گئی, اگر میری عبادت میں کمی رہ گئی تو پھر کیا بنے گا. حضرت عطا نے بات کہی, کہا کہ لوگو مجھے اس مزاج سے مجھے یہ سبق ملا, یہ درس ملا کہ جب بھی تم کسی حال میں بھی ہو تو اپنے آپ کو کامل نہ سمجھو, کسی کامل کے ہاتھوں میں ہاتھ دو پھر تمہیں وہ کامل کر کے رکھے. اللہ میرے بھائیو کسی کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دو گے, حضرت عطا نے کہا تو پھر کیا ہوگا, پھر کہنے لگے کہ پھر مجھے رونا نہیں پڑے گا. یہ اس اللہ کے ولی کی بات کہہ رہا ہوں, پھر مجھے رونا نہیں پڑے گا. پوچھا کیوں؟ کہا کہ وہ جانے اور وہ جانے. نہیں سمجھے میری بات؟ کیا کہا؟ وہ جانے اور وہ جانے. دوستو محافل سجانا اپنی جگہ پر, محبت کی بات کرنا اپنی جگہ پر, لیکن یہ جو درس کے یہ دریا ہیں, یہ مدرسے ہیں, یہ جو چراغ جلائے جا رہے ہیں, یہ جو چراغ جلا یہاں سے جو چراغ جل رہا ہے, اس چراغ سے جلنے والے دوسروں کو جلا کے رکھ دیں گے. نہیں سمجھے میری بات؟ اس چراغ سے جلنے والے, میں زومانہ بات کر رہا ہوں, اس چراغ سے جلنے والے دوسروں کو جلا کے بھی رکھیں گے, جلا کے بھی رکھیں گے. سمجھئے آپ کو, جلا کا مطلب ہوتا ہے زندہ کر دینا. کہو نا سبحان اللہ. اس کی وجہ کیا ہے؟ اکوڑا کھٹکی مدرسے کی بات نہیں کر رہا, میں کسی نجدی فکر کے مدرسے کی بات نہیں کر رہا, میں اس مدرسے کی بات کر رہا ہوں جس پر چمک کسی اللہ والے کی پڑی ہوئی ہوتی ہے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اپنے جی میں ہوں قرآن بڑا سونا پڑھا دن کریے کون سمجھ آئیے جی بڑا سونا قرآن پڑھا دینا. شاہ جی کی کریے قرآن تو بڑا سونا پڑھتا ہے. میں کہ مولوی اگر قرآن بڑا سونا پڑھ بھی گیا ایمان گیا تو کی فائدہ؟ نہیں سمجھ آئی؟ میں نے کہا وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. اوے اگر اللہ والے دی نگاہ والے دے کولو قرآن سنے گا تے پھر قرآن سندا جائے گا ایمان بدتا جائے گا. کی ہوے گا؟ ایمان. بولو نا ایمان. اچھی بول تھک گئے چھڑیے تے پھر قرآن لگے ہو تے لگے رہو. واہ بھائی واہ, تسی بھی لگے رہو. آخر وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ وَقَارِئِ سَيِّدِ الْيَاسِ آپ قرآن پڑھتے جاؤ کیونکہ تساں دی زبان وچ محبت رسول دی مٹھاس بھی ہے اور ولی دی نگاہ بھی ہے. قرآن پڑھتے جاؤ سینے بھی روشن ہوندے جا سن, ایمان بھی بندے جا سن. کون کہہ رہے ہیں؟ قرآن کہہ رہے ہیں. بولو کون کہہ رہا ہے؟ یا نبی
اگر ہیں میں چاہنا کہ سارے پیغام آپ کو سمجھ دے دیا نا نال نال تے اگر کسی دوسری لائن وچ کھسک گئے دوسرے محلے چلے گئے اور دوسرے کسی ایسے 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 پنجرے وچ چلے گئے کہ جس پنجرے وچ صبح بھی شام بھی دوپہر بھی تے رات بھی کوئی سبق ملتا ہے او ہو جدا نام محمد ہے وہ تو کسی غیب کے علم کا اختیار نہیں رکھتا انہوں کوئی بھی کسی چیز کا اختیار نہیں اگر ایسی جگہ سے چلے گئے پھر قرآن نے کی فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فزادتهم الرجس الى رجس فیصلہ ہو گیا فیصلہ ہو گیا قرآن پڑھ دے جاؤ وہ گندگی بدلی جائے گی گندگی گندگی رجس پلیتی بندی جائے گی کیوں اس بات جتنا بڑا مولوی اتنا بڑا شیطان بن جائے گا کیوں اس واسطے کہ کسی ولی دی نگاہ بھی نہیں سی او او صف دے وچ کھڑیا بھی نہیں سی کسی نہ ہویا بھی نہیں سی تے پھر او دے ایمان دی حفاظت دا ذمہ اللہ نے لیا بھی نہیں کیونکہ وکونو وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ سمجھا کے گل دی او کچھ سمجھ آ رہی جے دل تے میرا کر دیا میں تہنوں سونے نبی دی یار دی گل سنندا آلے رسول دی گل سنندا تے تو سانو پتا چلدا کہ سونے دے گھر دی گل تے سونے دے در دی کتنی گل ہے میں قربان جاواں امینہ دے لال دے دروازے تو رسول اللہ صلی اللہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم حضور نے ایک باری آپ نے ڈیوٹی لگائی کی دی حضرت علی رضی اللہ تعالی آپ نے فرمایا کہ میں اندر ہاں علی تے باہروں کسی نوں آن نہیں دینا میں اندر آرام کرن لگا تے کسی نوں آن بولو نہ کسی نو آؤ سرکار اندر آرام فرما رہے باہر ایک آ گیا باہر ایک آ گیا وہ آجی صاحب میرا حال ہے ٹیشو پھاڑے اس واسطے لیندے نے کہ فلم بن دی ہے پی تے ٹیشو دا مرنڈا بن جاتا ہے تے نہ وہ فلم میں چاہ جائے اے میرے مخلص ترین مریضاں چنے میں جڑی تھا جانا ہے نہ اتھے پہنچنا ہے اے فرانس پیرس ہی چندے تے میں سپین تے سپین جاندے میں جرمنی جاندے جرمنی جاندے اٹلی جا اٹلی ہوندے جتھے جا گئی ہوندے پاکستان آواں تے کہ پاکستان کلے نہیں نال پتراں تے بھراواں تے پتیاں نوں نال لے اللہ انہاں نوں سلامت رکھے تے محبت رسول تے آل رسول دے رنگ وچ اللہ نے انہاں نوں رنگ دتا آج ہی محمد انور نہ ہے نا سرکار دے غلام نے سچے اور سچے تسی حیران رہو گے کہ ہر روز فجر تو بعد میلاد دی محفل کار کرتے ہر روز تے انہاں نوں پوچھو اے کیوں یہ کیوں ہو رہا ہے تے پوچھ لیو کسے وکھرے پوچھ لیو تے دسن گے نہیں کسی لڑی وچ آ گیا کسے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نو حضور نے ڈیوٹی دتی فرمایا کہ باہر بہ جا کتے بہ جا باہر بہ جا حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس واقعے بڑے سونے طریقے نال لکھیا فرمایا کہ باہر بہ جا تے کسے نوں اندر نہ آن دئی کسے نوں اندر نہ آن دئی اس کی میرے آقا جو حکم باہر بیٹھ کے ایک آ گیا آ کے کہندا کہ میں حضور پاک نہ ملنا فرمایا کہ نہیں جا سکتا نے کہا میں جانا ہے فرمایا نہیں جا سکتا نے کہا میں جانا ہے اور نہیں جا سکتا فرمایا منو حضور نے فرمایا کہ کوئی اندر نہ باہر جھگڑا ہو رہا سی میرے آقا اندر سن رہے سن میرے آقا اندر فرمایا علی اینو آن دے اینو آن دے اندر داخل ہو گئے اندر آن والا اندر چلا گیا
گل بات ہوئی تو چلا گیا. حضور دا چہرہ مسکرا رہا سی تے حضرت علی کو لائے پوچھا علی بڑا جھگڑا ہو رہا سی پتہ ہی کون ہے؟ پتہ ہی کون ہے؟ عرض کیتی سونے دروازہ تیرا ماں بوئے تے تیرے تے بیٹھے ہاں تے اے خبر نہ ہوئے کون ہے؟ گل نہیں سمجھا تھی میں بڑی گہری گل کرنے لگا. اے خبر نہ ہوئے کہ کون ہے؟ فرمایا تے دس کون سی. عرض کیتی سونے صرف اے ہی نہیں دسنا کہ کون ہے او میرے آقا اے بھی دسنا کون ہے تے کی گلاں ہو جانے بھی دس سکنا. ادھر یہ گل ہوئی ادھر میرے آقا دے زبان چوں لفظ نکلے اے حدیث سنو جلی سرکار نے اس موقع تے فرمائی فرمایا نا مدینہ تو لے لو. چونکہ دروازے تے بیٹھے سن نا حضور نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابھا لوگو کما ہو جاؤ میں علم دا شہر ہاں تے علی استاد دروازہ ہے. میں علم دا شہر ہاں تے علی دا تو حضور نے فرمایا جبریل امین حضرت علی کو لائے دسو جبریل کتے مولا تے کہندا نا پیچھے کدھر گئے ہیں کدھر گئے ہیں حضور نے تو پیچھے دا نہیں پتہ. ہاں میں تمہیں دسا یہ غلام دی شان ہے جبریل ساتھ آیا تھلے دیکھا چھواں سمتا طرف فرمایا نہ تحت سرا میں نہ عرشِ علا میں نہ دائیں نہ بائیں نہ آگے نہ پیچھے کہیں نہیں تو ہی جبریل ہے. لک بھیس بٹا بھاویں تیرے بھیس بدل بھی جان پر علی دے نگاہ بھی تو چھپ نہیں سکتا. ارے جس کے علی کا یہ مقام ہو اس نبی کی عظمت کا عالم منو اے تے علی نے نا اے تے علی نے نا اے کون نے بولو علی پتہ نا کون ہے؟ علی دا تعلق علم نال ہے. اسے واسطے حضور نے فرمایا میں شہر آتے دروازہ ہے میں شہر آتے تے ایک گل اتھوں میں یہ بھی واضح کرنا چاہنا کہ علم تو بغیر جڑے پیر بن جاندے نا راتی کچھ ہور تے سویرے کچھ ہور تے پتہ چلدا جی سویرے ایک نواں پیر اٹھ کھلوتا ہے انہوں کا بیڑا ترج انہیں بھی سارے مسئلے کو کافی نقصان پہنچایا. اللہ ایسے بھروپیوں تو محفوظ رکھے کی جی ہے کتاباں کٹان چلے پاویں ہیر تے سسی دی کتاب کھول کے بندے سات دن بچارے اچھا جی کتاب نکل گئی انہوں کو اللہ بچائے. علم کا تعلق فقر سے بہت گہرا ہے طریقت میں بہت گہرائی رکھتا ہے. بھاج علم جو کرے فقیری کافر مرے یہ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی بات ہے. حضرت علی کی بات مجھے میں ان کے علم کی آپ کو باتیں بتاؤں حیران رہ جائیں. ایک بار حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے آپ کے دور اقدس میں ایک شخص نے توجہ سے سنی ایک شخص نے اپنے پاس اس کے پاس کچھ 10,000 کے قریب درہم تھے یا دینار تھے کتنے تو وہ شخص فوت ہونے سے پہلے کسی اپنے دوست کے حوالے وہ 10,000 درہم کر گیا کہنے لگا میرا بچہ چھوٹا ہے اور وہ کسی کے پاس ہے پرورش کے لیے پھر پڑے گا جب وہ میرا بچہ میرے بعد آئے جب وہ بچہ میرے بعد آئے تو ایسا کرنا جو تیرا دل چاہا وہ رکھ لینا اور کچھ اسے دے دینا. سمجھ آ گئی آپ جو تیرا دل چاہا وہ اسے دے دینا اور کچھ اپنے پاس رکھ لینا جو تیرا دل چاہا وہ بولو نا اسے دے دینا اور کچھ اپنے پاس باقی اپنے پاس رکھ لینا وہ 10,000 درہموں میں سے. اس نے کہا ٹھیک ہے. باپ اس کا فوت ہو گیا لڑکا وہ آ گیا توجہ سے سننا علم کی بات میں عرض کرنے لگا وہ بندہ آ گیا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو پتا چلا کہ وہ بندہ آ گیا ہے اور یہ اس کو مال لٹانے لگا ہے. اب اس نے کیا کیا کہ
کہ 8,000 درہم اپنے پاس رکھ لیا، کتنا؟ اور 2,000 اس کے بیٹے کو دینے کے لیے تیار ہو گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم نے بلا لیا، آپ نے فرمایا کہ او بھیا بچہ آ گیا ہے اور اب تو مال اس کے حوالے کر دے۔ کہنے لگا ٹھیک ہے حضور، میں کرنے لگا ہوں۔ فرمایا کتنا دے گا؟ کہنے لگا 2,000۔ فرمایا کل کتنا تھا؟ توجہ سے سننا، کل کتنا تھا؟ کہنے لگا 10,000۔ کتنا؟ 10,000۔ فرمایا اسے کتنا دے گا؟ کہنے لگا 2,000۔ حضور نے پوچھا اپنے پاس کتنا، حضرت علی نے پوچھا اپنے پاس کتنا رکھے گا؟ کہتا ہے 8,000۔ آپ نے فرمایا انصاف ہے تیرا؟ کہنے لگا جی۔ فرمایا کیسے؟ کہا کہ فلا فلا بندہ گواہ ہے، وٹنس ہے، وٹنس سمجھ دو نا، گواہ ہے، شاہد ہے کہ اس کے باپ نے وصیت یہ کی تھی کہ جو اس میں سے تیرا دل چاہا اس کو دے دینا اور باقی اپنے پاس رکھ لینا، تو میں شرعی طور پر حر ہوں، یعنی آزاد ہوں، تو میرا یہ دل چاہا ہے کہ میں اس کو 2,000 دوں اور اپنے پاس کتنا رکھوں؟ 8,000۔ تو مولا کائنات نے فرمایا اس میں کر 8,000 دے، 2,000 تو رکھ۔ وہ کہنے لگا میں نے آخیا سی کہ جو تیرا دل چاہا تو وہ اس کو دے دینا، جتنا بھی تیرا دل چاہا اس کو دے دینا اور باقی رکھ لینا، تو میرا دل یہ چاہے اس کو 2,000 دے دوں اور باقی اپنے پاس رکھ لو۔ آپ نے فرمایا تیرا دل رکھنے کو کتنا چاہا؟ کہنے لگا 8,000۔ نہیں سمجھے میری بات؟ بھائی تیرا دل کتنا چاہا؟ کہنے لگا 8,000۔ فرمایا تو اس نے کیا وصیت کی تھی؟ جو تیرا دل چاہا۔ نہیں سمجھے؟ یہ بھی تو سمجھ نہیں آئی، جنہوں نے آ گئی انہوں نے مزہ آ گیا۔ بھائی 10,000 جیسا کن 10,000۔ انہیں کیا جی حضرت علی دے سامنے بڑا آکڑ کے، حضور میں سچا فیصلہ کر رہا کی کہ آپ دے باپ، یعنی اس لڑکے دے باپ نے من وسیعہ دے کی تھی کہ جیڑا تیرا دل کیتا انہوں دے دی۔ آپ نے غور کر، جیڑا تیرا دل کیتا انہوں دے دی، تے تینوں گھر رکھن واسطے کتنا دل کیتا ہے؟ 8,000۔ فرمایا جتنا تیرا دل کیتا انہوں دے دے۔ جتنا تیرا دل کیتا ہے، تیرا دل 8,000 رکھن دے، تے دل تے تیرا اے کیتا ہے نا، تیرا تیرا دل کیتا ہے انہوں دینا۔ ماما اصل بات کرنے کا یہ مقصد ہے کہ مصطفیٰ کریم کے دیوانوں اور غلاموں کے علم کا یہ مقام ہے محمد کے علم کا۔ سمجھ آئی کہ نہیں؟ الحمدللہ ہم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان غلاموں کو دل کی عطا گرائیوں سے جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے سینے منور ہیں، علم سے بھی عمل سے بھی، علم سے بھی اور عمل سے بھی۔ اب یہ علم یہاں سے نکلے گا، علم یہاں سے پھوٹے گا، چشمہ جاری ہوگا۔ بولو چشمہ۔ جب چشمے کی گل آئی تو مجھے ایک اور گل یاد آ رہی، گل چشمے کی آئی ہے نا، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ، مولانا روم نے مثنوی شریف کے اندر گل لکھی، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، توجہ نہ گل سنا، جا رہے ہیں تے حضور نے فرمایا صحابہ نو، صحابہ بھی نال سفر دے وچ نے، پیاس لگی، آپ نے فرمایا صحابہ نو جا او نہ درختاں دے پیچھے، ایک حبشی اونٹ سے جا رہے ہیں تے او دے کول ایک مشک پانی دی ہے، اونوں بلاؤ، بولو نو بلاؤ، آؤں نہیں سی، پھڑ کے لین تک رکھ دیتا کول۔ میں پڑھیا ہے کہ او حبشی اے خطرہ نو محسوس کیتا کہ کدی انج نہ ہوئے کہ میرے کول جو کچھ ہے وہ بھی کھو لین، جو کچھ اندر ہے وہ بھی کھو لین۔ بیسیکلی وہ عیسائی سے، جو کچھ اندر ہے وہ بھی نہ کھو لینے، پتہ نہیں کون لوگ نے، لیکن لگتے انج ہی نے کہ کھو لین گے۔ اور نہیں سمجھے؟
آگے کھچ روح کے حضور دے سامنے پیش کر دیتا. حضور نے فرمایا کہ اے مش اس مشکچ کی آ کہنے لگا پانی. اور میں کتنا کہندا ہے تے چھوڑا یہ. حضور نے فرمایا اچھا پورا پیچھے ہٹ جا سی پورا کر لیں گے. حضور نے انگلیاں وچ رکھیاں تے حضور نے فرمایا کہ پانی کھول دو تو پینا شروع ہو جاؤ. فرمایا جن بھی ہیں پی لو. پانی پیتا ذرا توجہ نہ سنو. پانی پینا شروع ہوئے ایک صحابی کہندے نے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے ہتھاں مبارکاں دے کولوں گہرائی دے نال دیکھا کہ اندر ہو کی رہا ہے یہ پانی آ کتھوں رہا ہے یہ پانی آ کتھوں رہا ہے تے جدوں دیکھا تے مصطفیٰ کریم دیاں پنجاں انگلیاں وچوں پنج چشمے جاری سن. پتا جنا آلہ حضرت نے اسی جگہ دیکھا ہے. آلہ حضرت نے انگلیاں ہیں فیض پر انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ واہ ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری واہ واہ. توجہ سے بات سنیں. صحابی کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ انگلیوں سے چشمے جاری ہو رہے تو میں نے حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ. صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ پانی جو آ رہا ہے یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ پانی حوض کوثر سے آ رہا ہے. اچھا میں سوال یہ میرا ہے کہ حضور کے جسم اثر کے ساتھ کوئی کنیکشن ظاہر تو نہیں تھا؟ کوئی ظاہر کنیکشن ہے نہیں تھا پھر پانی کیسے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ کنیکشن اللہ تعالی نے دکھانے کے لیے نہیں پلانے کے لیے لگایا ہے. سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ یہ دکھانے کے لیے نہیں ہے, یہ کس کے لیے ہے؟ پلانے کے لیے ہے. پھر وہی حبشی جو حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا حضور نے اس کے چہرے پر ہاتھ کیا پھیرا, اس کے سینے پر ہاتھ پھیرا, اندر بھی صاف باہر بھی صاف. اب وہی حبشی جو پہلے سیاہ تھا سفید ہو گیا, پہلے کالا تھا نور والا ہو گیا. جا گیا اوپر اونٹ کے بیٹھ کے واپس گیا, گھر والے بڑے سخت, مالک بڑا سخت ناراض کہ اب آئے گا چھوڑوں گا نہیں. جب آیا تو پہچان ہی نہیں رہا, کہنے لگا کہ یہ سواری تو میری ہے پر سوار نہیں پہچانا جاتا. سوار سے پوچھا بتا کہ تو ہو کے ہے, کون ہے تو؟ نہ دسیا فلاں فلاں تو نہیں ہے, وہ تو کالا سی. کیا ادو جد ملیا کملی والا سی ہیں؟ پہلے تو میں کالا تھی پر بدل گیا جد ملیا کملی والا سی. وہ کہنے لگے پھر سانو بھی لے جا, سانو بھی لے جانا. گئے ایک روایت ہے کہ 70 لوگ حضور دی بارگاہ وچ اس حبشی دے نال گئے, جا کے مصطفیٰ کریم دا صرف چہرہ دیکھا تے مسلمان. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے یہ علم کے سمندر, یہ عطا کے سمندر, یہ رحمت کے سمندر, یہ علم کے سمندر, یہ جو چشمے جاری ہوتے ہیں علم کے فضل کے, ان سے فیض یاب ہونا ہے تو کسی کامل کا ساتھ لینا پڑے گا. پھر ایسے مدرسوں میں آ پر ایسے علم کے ایسے چشموں سے پانی لے کہ جن چشموں کا کنیکشن محمد رسول اللہ کے ساتھ چلتا. جو ڈسکنیکٹ ہو, ڈسکنیکٹ سمجھتے ہیں کٹے ہوئے کنیکشن, پر کٹتا تو وہ ہے جن نے پہلے جوڑیا ہوئے. نہیں سمجھ آئی؟ ڈسکنیکٹ انہوں کہتے ہیں جو کٹ جائے پر جیڑا ہوئے کوئی نہ وہ دا بیڑا کرک نہیں ہونا ہوں دے. اس واسطے سنیوں میں تمہیں یہ بات عرض کرتا ہوں خدا کے واسطے کسی نہ کسی جگہ تعلق ضرور رکھنا چاہیے. اگر تعلق رہا تو پھر کبھی ناکامی نہیں ہوگی, کبھی بھی ناکامی نہیں ہوگی. میں نے گھنٹہ بھر آپ کا ٹائم لے لیا ہے, اب میں صرف ایک آخری بات عرض کر کے اجازت چاہتا ہوں. ان علماء کرام کو اللہ سلامت رکھے جو مسئلے کے, ہاں لیکن یہ ٹائم اتنا نہیں آج صاحب, یہ انشاءاللہ سورت رحمان دی پھر تانوں کلیاں سنا لاں گا. چلو سورہ رحمان دی تلاوت دی گل کر رہے ہیں.
پر میں ایک عرض کراں کہ ساڈے سونے نبی دا ذکر ہی ہر حال وچ سورت رحمان پڑھیے پھر بھی انہاں دا ذکر پورا قرآن پڑھیے پھر بھی انہاں دا ذکر الرحمن بولو نا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا میں کہتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کی دیوار کا علم تھا آپ کو پتہ ہے وہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا کئی بار اور میں پھر سنا دیتا ہوں کہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی فیوض و برکات اور حضور کی پہنچ کی بات کر رہا ہوں کہ حضور ایک بار نماز پڑھا رہے ہیں اور نماز کس چیز کی ہے نماز اس لیے ہے کہ بارش کے لیے دعا مانگی جائے اور سورج گرہن لگنے سے پناہ کے لیے صوف کی نماز پڑھی جا رہی تھی حضور جماعت کروا رہے ہیں آگے کھڑے ہیں صحابہ پیچھے ہیں حضور ہاتھ اوپر کرتے پھر نیچے کرتے ہیں پھر اوپر کرتے پھر نیچے دیکھنے والوں نے صحابہ نے بعد مجھے یا رسول اللہ آج کی گل سی اج نماز دے وچ کدی ہاتھ اٹھاندے سو پھر لے جاندے سو پھر حضور نے فرمایا کہ نماز کے دوران کھڑے تھوڑے نال سا پر پہنچا جنت دا حصہ جنت دی دیوار تے بولو جنت دی انگوراں دا گچھا لٹک رہا سی میرا دل کردا سی تساں واسطے توڑ لاں ہاتھ پایا پھر میں پیچھا کر لیا پھر دل کیتا پھر منو ایک گل دسو زمین تے کھڑا ہو کے جنت وچ جان والا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان اللہ جل شانہ و تم احسان اپنے محبوب کو علم عطا کر دیا وعلم کما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما اے حبیب علم کی شان یہ ہے علم کی عظمت یہ ہے کہ میں نے نبیوں کو بھی نبیوں کو نبوت سے نوازا تو ان کا بھی جو سب سے بڑا اس میں اعلان کیا تو میں نے کہا کہ میں نے اپنے انبیاء کو علم عطا کیا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر تو میرے آقا کریم تک ہر ایک نبی کو دیکھیں تو جس نبی پر بھی آپ کی نگاہ پڑے گی نبی کی عظمت کا اظہار اللہ تعالیٰ علم سے فرماتا ہے بولو کس سے فرماتا ہے علم سے بولو کس سے فرماتا ہے علم سے فرماتا ہے علم سے فرماتا ہے میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں علم سے اگر فرماتا ہے تو میں یہ جو محنت کی جا رہی ہے یہاں پر پڑھایا جا رہا ہے یہ کس کا کام ہو رہا ہے یہ نبیوں کا کام ہے بولو کن کا کام ہے الرحمن علم یہ تو آپ نے پڑھا ہے نا قرآن پاک کی پہلی آیت الرحمن الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن یہ اولیاء کا یہ طریقہ اور یہ فیض کیا ہے اولیاء کی ولایت کا مطلب اور مقصود کیا ہے وہ بھی دین سینوں تک پہنچایا جائے نبیوں کی آمد کا مطلب کیا ہے لوگوں کے سینوں تک دین اور معرفت کو چاہی جائے لہذا الرحمن علم القرآن خالق نے بھی واضح کر دیا کہ میں نے بھی اپنے بندہ خاص کو جب سکھایا تو قرآن سکھایا علم سکھایا تاکہ پتہ چل جائے کہ علم کی عظمت کتنی بلند و بالا قرآن سکھایا کس نے بولو ایک اور گل نہ کر لیے جڑا یہ کام کر رہے ہیں قرآن سکھانا لا جڑا یہ کر رہے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ تو ہڑے جو بہتر ہو ہے جو قرآن پڑھے تو نہ پڑھائے بولو نا یہ کون کہہ رہے ہیں میرے آقا فرما رہے ہیں خیرکم تم میں سے بہتر کون ہے من تعلم القرآن وعلمہ جو قرآن سیکھتا ہے اور کون فرما رہے ہیں ویسے تو نہیں فرشتے پیرا تھلے پر بچھان دے فرشتے پیرا تھلے پر بچھان دے فرشتے بولو فرشتے پیرا تھلے بولو نا فرشتے پیرا تھلے پھر بولو کدے تھلے جیڑا قرآن پڑھنے جاندہ ہے جیڑا نبی دی نعت نو سیکھنے جاندہ ہے جیڑا نبی کریم دی نعت نو سیکھنے جاندہ ہے اس واسطے انہوں نے کہا بھائی سورت رحمان پڑھو تے ہن جے میں سورت رحمان شروع کر دیتی تے صبح ہو جائے گی اس واسطے میں صرف اے ہی گل عرض کرنا اللہ رسول اللہ رسول اللہ قرآن قاری
میں اس واسطے عرض کرنا کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے وہ قرآن سکھایا, وہ عظمت اور وہ شان عطا کی کہ جس قرآن کریم کے سیکھنے کے بعد یہی قرآن جب میرا محبوب پڑھتا ہے تو اس وقت جو بھی سنتا ہے کہا کہ محمد کے راستے بنانا, محمد کے سامنے نہ آنا. کفار مکہ نے یہ پروگرام بنا لیا, ایک میٹنگ کر کے فیصلہ کر لیا کہ کیسے بچا جا سکتا ہے, تو بچنے کے لیے یہی ایک پروگرام بنا کہ نہ ان کے سامنے جایا جائے, نہ ان کی کلام سنی جائے, نہ ان سے قرآن سنا جائے. تو قرآن سے بچنے والے وہ کفار مکہ تھے, اور جو قرآن سے دور بھاگنے والے اور نبی کی زیارت سے بھاگنے والے کفار مکہ تھے. ہم وہ ہیں, ہم کہتے ہیں کہ قرآن سنے گے بھی, سنائیں گے بھی, اور نبی کا نور پائیں گے. اور یہ مدرسے کا نام کیا ہے؟ نور الاسلام. بولو نور الاسلام. نور الاسلام. اچھی بولو دار. دار کہتے ہیں گھر کو, اور دروازے کو بھی کہہ دیتے ہیں. دار العلوم, علم کا گھر, علم کا گھر. اور پھر کس کا؟ نور الاسلام, جو اسلام کا نور ہے. اور پھر اسلام کا نور سیکھنے کے لیے آپ آتے ہیں, اور آپ اپنے بچوں کو, میں صرف اور صرف ان ماؤں کو, ان باپوں کو, کہ جن کی شان یہ ہے کہ بچے قرآن ان کا پڑھیں گے, ان کے بچے قرآن پڑھیں گے حشر والے دن, ان کے بچے قرآن پڑھیں گے, تو ماں باپ کے ایسا تاج ہوگا, ایسا تاج ہوگا, توجہ سے, جس کی روشنی سورج کی مانند ہوگی. ماں باپ کے سر اوپر ایسا تاج ہوگا جس کی روشنی سورج کی مانند ہوگی. اور حافظ قرآن سے پڑھا کہا جائے گا کہ کٹھا نہ پڑھ, ایک کر کے پڑھائے تھے, پڑھتا جا آگے بڑھتا جا. اور پھر انبیاء دیکھیں گے تو پوچھیں گے کہ یہ کون ہے, کہا جائے گا یہ مصطفیٰ کریم کے غلام حفاظ قرآن. الحمدللہ, الحمدللہ, مجھے خوشی اور مسرت ہوئی ہے. میں بیسیکلی کوئی مقرر نہیں ہوں, نہ ہی میں کوئی خطیب ہوں. میں ان پیاروں کی محبت میں, واللہ میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں, ممبر پر بیٹھتا ہوں کہ جب میں آتا ہوں چند دن کے لیے آتا ہوں, اور میرا دل یہ چاہتا ہے کہ چلو دوستوں سے صرف ملاقات ہو. بیان تو چلو ہم ادھر ٹی وی پر کرتے رہتے ہیں, لوگ سنتے سناتے رہتے ہیں, ادھر آئیں گے تو تھوڑا چند لوگوں سے ملاقات ہو جائے گی. پر یہ لوگ اتنی محبت کرتے ہیں, یہ قاری جاوید صاحب اور یہ شاکر صاحب, یہ دونوں بھائی, ان کو ایسا اللہ نے ملکہ دیا ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ ایسا پلا دیتے ہیں مجھے, کہ منوا لیتے ہیں ہر سال. یہ ایسے طریقے سے, ایسی محبت سے یہ, پر پھر کیوں نہ ہو, مومن کی فراست ہی ایسی ہے. اور پھر مومن بھی وہ کہ جو مومن کامل ہو, یعنی جو قائم رہے, یعنی جس کے ساتھ کسی کی نسبت بھی ہو. اللہ جل شانہ و ثم احسانہ آپ سب کے اوپر اپنی رحمت نازل فرمائے, اس دار العلوم کو, اس مسجد کو, آپ تمام احباب کو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے خیر کثیر عطا فرمائے. میں نے آپ سے صرف باتیں چند کی ہیں, انشاءاللہ باذن اللہ اللہ کو منظور ہوا تو پھر کبھی زندگی میں ملاقات کریں گے, باتیں بھی ہوتی رہیں گی, گفتگو بھی ہوتی رہے گی. اللہ پاک ہمارا سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.